हेलो एंड वेलकम। ये लेक्चर 6 और हम आज इस वीडियो में बात करेंगे अबाउट अ वेरी कॉमन सिम्टम ऑफ हेल्थ एंग्जाइटी। इस सिम्टम के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी इसलिए बिकॉज़ ये बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत सारे लोग आज इसको प्रैक्टिस करते हैं। सिम्टम है डॉक्टर गूगल। जब भी हेल्थ एंग्जाइटी से कोई शिकार होता है वो एक बात ज़रूर ये कहता है कि वो उसको ये आदत है कि कि वो इंटरनेट पे जाके चीज़ों को सर्च करता है। और फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी को कैंसर का डर है तो वो बार बार इंटरनेट पर जाके कैंसर के बारे में पढ़ता है, उसके सिम्टम्स देखता है और फिर से ये लगता है कि वो उससे सफ़र कर रहा है। बहुत बार ऐसा होता है कि आपके जो सिम्टम्स होते हैं वो मिमिक होते हैं। लाइक अगर आपको सर दर्द है, वो भी सिम्टम होता है कैंसर का। फॉर एग्ज़ाम्पल ब्रेन ट्यूमर अगर आपको है तो वो कैंसर हो सकता है। तो उसका सिम्टम हो सकता है कि हेडेक होता है। इसके अलावा अगर आपको स्टमक कैंसर है तो पेट में दर्द होना, ब्लोटिंग होना, ये सारी चीज़ें बहुत कॉमन है। और ये सारी चीज़ें बहुत सारी ऐसी बीमारियों के लिए कॉमन है जो बहुत छोटी बीमारियाँ होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको गैस्ट्रिक का इश्यू है तो आपको ब्लोटिंग हो सकती है, आपको पेट दर्द हो सकता है। सो ऑब्वियसली गूगल पे सर्च करना इज़ नॉट द राइट थिंग। अगर आप ऐसा कर रहे हो तो प्लीज़ अभी इसको स्टॉप कर दीजिए, बिकॉज़ इससे एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है या बढ़ती है। और ऑब्वियसली अब आप किसी भी छोटे सिम्टम को बहुत ज़्यादा बड़ा करके देखते हो, बिकॉज़ आपका को टेंडेंसी है कि आपको वरी करना अबाउट योर हेल्थ। तो अगर आप डॉक्टर गूगल को बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में इम्पोर्टेंस दे रहे हो तो प्लीज़ अभी आप उसको अपनी लाइफ से थोड़ा सा दूर करो। धीरे धीरे उस सर्च करना कम कर दो। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप डेली 1 से 1.5 घंटा या 2 घंटे आप लगाते हो किसी पे, आप गूगल इंटरनेट पे चीज़ें पढ़ते हो अबाउट योर हेल्थ, अबाउट बीमारियाँ, तो आप उसको आधा घंटा कर दो। धीरे धीरे आप 10 मिनट कर दो और फिर आप 5 मिनट और फिर बिल्कुल भी सर्च मत करो। एंड वो धीरे धीरे करने से आपकी एक जो पैटर्न बन चुका है, जो आपकी हैबिट बन चुकी है, वो टूटेगी। ये बात समझिए कि इंटरनेट पे आपको नहीं पता कि कौन किस लिए लिख रहा है वो कंटेंट और उसके ऑडियंस कौन है। और बहुत बार ऐसा होता है कि जो कंटेंट होता है वो इस तरह से स्ट्रक्चर किया जाता है कि वो पढ़ने वाले को अलार्म कर दे। यानी कि वो नीचे आपको एक लिंक देते हैं जहाँ पर आप अपना टेस्ट करा सकते हैं, ऐसा कुछ होता है। वो सब पेड होता है। तो ऑब्वियसली इंटरनेट पे जाकर किसी भी इस बीमारी के बारे में पढ़ना या सिम्टम तलाश करना इज़ नॉट द वाइज थिंग टू डू। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो अभी उसको स्टॉप कर दीजिए या फिर कम कर दीजिए, धीरे धीरे इसको स्टॉप कर दीजिए, बिकॉज़ इससे आपका एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा ट्रिगर हो जाएगा। और ऑब्वियसली बात है, अगर आपको हेडेक है तो वो ब्रेन कैंसर क्यों हो सकता है, बिकॉज़ हेडेक बहुत सारे 1000 से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं किसी को हेडेक अगर होता है तो। और इसी तरह से स्टमक एक है, कोई भी और इश्यू होता है तो आप उसको सर्च करते हो और फिर आपको लगता है कि कैंसर है या फिर हार्ट हार्ट का इशू है, जो भी है। इंटरनेट पे आप चीज़ों को सर्च करना बंद कर दीजिए अभी। और क्या वेज़ हैं, किस तरह से हम इसको स्टॉप कर सकते हैं? ये टेम्पटेशन आता है कि हमें इसके बारे में सर्च करना। क्या क्या होता है, पहले आपके दिमाग में कोई डर पैदा होता है, फिर आप उस डर को या तो इरेडिकेट करने के लिए या फिर कंफर्म करने के लिए इंटरनेट पे जाते हो और इंटरनेट पे आप जाकर चीज़ों को तलाश करते हो। देयर आर फ्यू वेज़ दैट यू कैन यूज़ टू स्टॉप द टेम्पटेशन। और पहला काम आप ये करो कि अपने फ़ोन में जितना आप टाइम लगा रहे हो डेली, अब वो थोड़ा कम कर दो। फ़ोन यूज़ करना थोड़ा सा कम कर दो, टेम्पटेशन थोड़ा अपना कम करो, ताकि ऑब्वियसली आपका इंटरनेट पे जो ऑब्सेशन है चीज़ों को सर्च करने का वो थोड़ा कम हो जाए। इसके अलावा आप ये कर सकते हो कि अपने आप को चैलेंज करो कि आप पूरे दिन कोई भी चीज़, या पूरे दिन नहीं तो कम से कम अगले 10 घंटे तक या अगले 12 घंटे तक आप कोई भी किसी भी चीज़ को सर्च नहीं करोगे इंटरनेट पे। और फिर धीरे धीरे ये टाइम स्पेन बढ़ाओ, फिर एक दिन कर दो, फिर एक हफ़्ता कर दो। और अपने हेल्थ के रिलेटेड किसी भी चीज़ को सर्च मत करो अगले कुछ दिनों तक, कुछ हफ्तों तक। और धीरे धीरे ये टाइम बढ़ाते रहो आप। अब जब तक 1 महीना तक आप चीज़ों को सर्च नहीं करोगे तो फिर आपका जो वो टेम्पटेशन है वो ब्रेक हो जाएगा और फिर आप अपने आप पे कंट्रोल कर पाओगे। लेकिन पहला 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 1 दिन या पहला 1 हफ़्ता बहुत मुश्किल होता है।
تو آپ کو ٹیمپٹیشن کو کم کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں کرنی پڑیں گی، جیسے کہ آپ کو اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ کرنا ہے، میوزک سن سکتے ہو آپ، کوئی مووی دیکھ سکتے ہو، یا پھر اپنے فون کو آف کر کے رکھ سکتے ہو، ٹی وی دیکھ سکتے ہو، یا پھر باہر جا کر واک کر سکتے ہو، ایسی چیزیں آپ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ گوگل یا پھر کوئی بھی انٹرنیٹ سرچ انجن آپ کو نہیں دیکھ رہا، یا اسے پتہ نہیں کہ آپ کس پوزیشن میں ہو، آپ کی فزیکل ہیلتھ کیا ہے، وہ بس ایزمپشن پہ آرٹیکل لکھتے ہیں لوگ، اور وہ جو ہے سرچ انجن اس کو دکھاتا ہے۔ سو obviously وہ ایک صحیح جگہ نہیں ہے آپ کی کسی بھی بیماری کو ڈائگنوز کرنے کے لیے۔ اور اپنے آپ کو یہ کہیے کہ آپ ان ساری بیماری سے امیون ہیں۔ یہ اسٹارٹنگ میں بہت زیادہ عجیب لگے گا، لیکن ہاں اگر آپ بار بار خود کو کہتے ہو کہ مجھے جس بیماری کا ڈر ہے میں اس سے امیون ہوں، تو آپ کو لانگ ٹرم میں بہت فائدہ ہوگا، بیکاز آپ کا سب کانشیس مائنڈ اسی طرح سے چیزوں کو ریئیکٹ کرنا اسٹارٹ کر دے گا۔ سو ٹیل یور سیلف کہ آپ امیون ہو، یعنی کہ آپ کو یہ بیماری نہیں ہونے والی یا نہیں ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اپنے فون کی جو ہسٹری ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیجیے، کیونکہ آپ نے اس میں بہت زیادہ ایسی چیزیں سرچ کی ہوئی ہیں جو آپ کی ہیلتھ انزائٹی کو اور ٹریگر کر رہی ہے، آپ کی انزائٹی بڑھا رہی ہے، اور ان ویب سائٹ کو آپ مت دیکھیے جہاں پر ہیلتھ انزائٹی کے بارے میں بات ہوتی ہے، لائک جہاں پر آپ کی فزیکل ہیلتھ کے بارے میں بات ہوتی ہے۔ آپ ان ویب سائٹ کو یا پھر ان ایپس کو جو انسٹال کر دیجیے، یا پھر ان کی براؤزر کو ڈیلیٹ کر دیجیے، ٹھیک ہے۔ اور پھر کیا ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی، انٹرنیٹ جو ہے وہ ہمیشہ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ زیادہ تر ان بیماریوں پر فوکس کرتا ہے جن کے کانسیکوینسز بہت زیادہ ڈینجرس ہو سکتے ہیں۔ لائک وہ کامن ہیڈیک کے بارے میں بات کیوں کریں گے، بیکاز کامن ہیڈیک 1 سے 2 گھنٹے کا ہوتا ہے، پھر وہ چلا جاتا ہے، لیکن کینسر، اسٹمک السر، برین ٹیومر، STDs، ہارٹ فیلئر، یہ ساری ایسی چیزیں ہیں جو بہت لانگ ٹرم میں ایشوز کریٹ کرتی ہیں، اور اس کے جو پڑھنے والے ہیں وہ بہت دن تک اس کو پڑھیں، ٹھیک ہے۔ تو انٹرنیٹ زیادہ تر ان چیزوں پر فوکس کرتا ہے جو کہ ہائیلی ڈینجرس سچویشنس ہیں ہیومن باڈی کے لیے۔ سو آپ کو یہ بات سمجھنی پڑے کہ انٹرنیٹ آپ کے لیے صحیح جگہ نہیں ہے چیزوں کو پڑھنے کے لیے، اسپیشلی اگر آپ کو ہیلتھ انزائٹی کا ایپیسوڈ ہے تو۔ سو یہ کچھ چیزیں تھیں، اور اب آخر میں کیونکہ آج یہ 6th لیکچر ختم ہو گیا، تو آپ کو ایک اور ٹاسک دیا جا رہا ہے۔ آئی ہوپ کہ میں نے جو پچھلی بار ٹاسک دیا تھا آپ نے وہ کمپلیٹ کر لیا تھا ٹائم پہ، اور آج آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو 2 کالمز بنانے ہیں اپنی کاپی میں یا پھر اپنے لیپ ٹاپ میں، کہیں پر بھی آپ 2 کالمز بنائیے، اور ان کالمز میں آپ پہلی بات یہ لکھیے کہ میرے کیا کیا فیئر ہے، میں کیا کیا چیز سے ڈر رہا ہوں، ایک کالم وہ بنائیے، اور ایک کالم بنائیے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ریالٹی کیا ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کا فیئر کینسر ہے تو آپ اس کالم آف فیئر میں کینسر لکھیے، اور اگر اور پھر جو ریالٹی آپ اس کو لکھیے، لائک ریالٹی یہ ہے کہ آپ نے لاسٹ ٹائم ڈاکٹر وزٹ کیا تھا اور ٹیسٹ کرایا تھا، اور ٹیسٹ جو ہے وہ بالکل نارمل آیا تھا۔ سو اپنا فیئر لکھیے ایک جگہ، اور ایک جگہ ریالٹی لکھیے، ایسا کرتے رہیے، جتنے بھی آپ کے فیئر ہیں وہ ان سب کو آپ ایک کاپی میں لکھیے ایک کالم میں، اور پھر اس کے بعد ریالٹی لکھیے کہ آپ کی ریالٹی کیا ہے، واقعی آپ کو یہ بیماری ہے، کیا آپ نے ٹیسٹ کرایا تھا، ٹیسٹ کا رزلٹ کیا آیا تھا، یہ ریالٹی لکھیے، یہ بہت ضروری ہے۔ تو کیا ہوگا کہ آپ کا فیئر اور ریالٹی کے بھی جو گیپ ہوگا وہ آپ صاف دیکھ پاؤ گے، اور پھر دھیرے دھیرے آپ کو سمجھ آئے گا کہ آپ کتنا irrational سوچ رہے ہو، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو یہ جو ایکسرسائز ہے یہ لگاتار جاری رکھنا ہے، لائک اگر جب بھی آپ کو کوئی فیئر محسوس ہو، آپ فوراً سے اس کاپی کو یا اس نوٹ بک کو، لیپ ٹاپ کو نکالیے اور اس کالم کو بھر دیجیے، لائک اگر آپ کا فیئر ہے، کوئی نیا فیئر آ رہا ہے تو فیئر کو لکھیے، اور پھر ریالٹی کیا وہ لکھیے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو فیئر ورسز ریالٹی کا گیم ہے، یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا ان دا لانگ ٹرم، اور آپ کو اسے ایز اے گیم بھی آپ لے سکتے ہو اور ایز اے ٹاسک بھی آپ لے سکتے ہو، بیکاز یہ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرے گا کہ آپ اپنے مائنڈ کی جو انسیکیورٹیز ہے اس کو آپ جان پاؤ گے اور اچھے طریقے سے، اور آپ یہ بھی جان پاؤ گے کہ یار ریالٹی کیا ہے، مائی فیئر از مائی انسیکیورٹی، اور مائی ریالٹی از واٹ اٹ از دا فیکٹ، ٹھیک ہے۔ سو یہ ٹاسک ہے، پلیز اس ٹاسک کو آج ہی کمپلیٹ کر لیجیے گا، اور جیسے جیسے آپ کا فیئر بڑھتا ہے ویسے ویسے آپ اس نوٹ بک کو یا پھر اس نوٹ کو اپڈیٹ کرتے رہیے، اور دھیرے دھیرے ایک ایسا لسٹ بن جائے گا جس میں آپ کے سارے فیئرز ہوں گے اور سارے ریالٹیز ہوں گے، اور پھر آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ یار آپ کی فیئر جو ہے وہ irrational ہے، وہ کسی ٹروتھ پہ بیسڈ نہیں ہے،
اور وہ آپ کو ڈرانا کم کر دیں گی. سو تھینک یو فار واچنگ، اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ سے اور ایک نئے سمٹم کے بارے میں بات کریں گے.